लाहौर समेत पंजाब में धुंध का बसेरा, हद निगाह कम होने के बायस मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक बंद। मोटरवे M3 पर लाहौर से दरखाना तक गाड़ियों का दाखिला ममनू। मोटरवे M4 पिंडी भटिया से अब्दुल हकीम तक बंद कर दी गई। सियालकोट मोटरवे M11 पर भी नो एंट्री का बोर्ड आवेजा। ट्रैफिक को हाईवेज पर मोड़ दिया गया। हाईवे पर भी ड्राइवर्स को फॉग लाइट्स के इस्तेमाल की हिदायत। शहरी गैर जरूरी सफर से इज्तिनाब करें। बानी पीटीआई की तारीख है कि वो किसी के साथ मुखलिस नहीं। 15 दिन में ऐसा क्या तावीज़ आया कि पीटीआई मुज़ाकरात पर राजी हो गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है दुआ है मुज़ाकरात कामयाब हो, मगर डर है कहीं हम इस्तेमाल ना हो जाएं। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा कि मुज़ाकरात में नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और बानी पीटीआई को बैठना चाहिए। मुज़ाकरात से पहले बैठने वाले अपनी गलतियां तस्लीम करें। माफी नहीं मांगी तो कम अज कम अफसोस ही कर दो। मिसाल के जमहूरियत पर नून लीग और पीपल्स पार्टी ने भी अपनी गलतियों का एतराफ किया। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का भी मुज़ाकरात पर जोर कहा। जो जमात पौने 4 साल बाद से इनकार करती रही, उसने मुझसे अपील की। तलखियां अपनी जगह, लेकिन बात जरूर होनी चाहिए। वजीर इत्तलात अता तारर ने वाज़ेह किया कि हम पीटीआई से मुज़ाकरात के लिए संजीदा हैं, मगर ये नहीं हो सकता कि मुज़ाकरात की आड़ में 9 मई को फरामोश कर दें। 9 मई के मनसूबा साज और मास्टरमाइंड को सजा देना होगी। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान का भी सख्त मौकिफ। कहा फौजी तंसीबात जलाने वालों को मुज़ाकरात का हक नहीं, ना इनको रियायत की तवक्को रखनी चाहिए। बानी पीटीआई मुज़ाकरात में अपने लिए कोई रिलीफ नहीं मांग रहे। पीटीआई रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस, शिबली फराज ने कहा जो भी मुज़ाकरात होंगे वो सियासी कैदियों की रिहाई पर होगी। बानी चेयरमैन का भी यही उसूली मौक़िफ़ है, वो अपने लिए गुंजाइश नहीं चाहते। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कहना था बानी पीटीआई अवाम और कानून की हुक्मरानी के लिए जेल में है और इस्तिकामत से खड़े हैं। मुज़ाकरात नाकाम हुए तो जिम्मेदारी हुकूमत पर होगी। असद कैसर का अपनी पार्टी से ज़्यादतियों का शिकवा। कहा मुल्क की सबसे बड़ी सियासी पार्टी को दीवार से लगाया जा रहा है। तहरीक इंसाफ किसी मुल्क से तवक्को नहीं रखती, हमें अदालतों से इंसाफ मिलेगा। एक तरफा किसी से बात किए बगैर सबके इंटरनेट बंद कर देंगे, वो भी उस मुल्क में जिसमें 70% आबादी 30 साल की कम उम्र का हो, तो उसका मतलब है कि इसका आपका ये एक फैसले में अपने 70% जो इस मुल्क के आपका खिलाफ कर दिया है। ये डिजिटल बैंडविड्थ इंटरनेट की इंफ्रास्ट्रक्चर है। जितना पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद था वो नाकाफी था। हमने स्पीड में कमी लेने की बजाय इसको तेज करना था। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने हुकूमत के एक तरफा फैसले नाकाबिल कबूल करार दे दिए। कहा कि हुकूमत के पास इतनी अक्सरियत नहीं कि मुतराज़े फैसले करे। नून लीग को हुकूमत करनी है तो सियासी स्टेक होल्डर से मुशावरत और इत्तेफाक राय से फैसले करना होंगे। नहरें निकालने का फैसला भी कालाबाग डैम की तरह एक तरफा है। जो फैसले विफाक को कमजोर करे उन पर पीपल्स पार्टी रद्द अमल देगी। इंटरनेट सुस्त करने पर भी बिलावल भुट्टो की हुकूमत पर तनकीद। कहा नून लीग की सियासत मोटरवे से शुरू होकर मेट्रो पर खत्म हो जाती है। आज का इंफ्रास्ट्रक्चर डिजिटल बैंडविड्थ और स्पीड है। आपने फायरवॉल डाल दी, वीपीएन पर पाबंदी लगा दी, वेबसाइट पर भी पाबंदी है, फिर कहते हैं कि हमने इंटरनेट बंद नहीं किया। तार कट गई है। पता नहीं पाकिस्तान के इंटरनेट केबल में ऐसा क्या है कि समुंदर की मछलियां सिर्फ इसे ही खाती हैं। अगर यही चलता रहा तो कौन सरमायाकारी करेगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने सवाल उठाया कि मगरबी ममालिक से पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात पर बयानात आ रहे हैं। पाकिस्तान के मफादात सियासत से बालातर हैं। पीटीआई को भी अपनी पोजीशन वाज़ेह करना होगी। मुल्क दुरुस्त समत में नहीं जा रहा, इसलिए मैं हुकूमत का हिस्सा नहीं। लीगी रहनुमा साद रफीक का वालिद की बरसी पर तकरीब से खिताब। दावा किया कि उनको बानी पीटीआई ने नहीं, कमर जावेद बाजवा और साकिब निसार ने जेल में डाला था। पाकिस्तान में जमहूरियत रिमोट कंट्रोल के साथ नहीं चल सकती। कौम ने मुज़ाकरात से उम्मीदें लगा ली। मुज़ाकरात लाजमी कामयाब होने चाहिए। ख्वाजा साद रफीक ने करार दिया अमरीका को बानी पीटीआई से कोई दिलचस्पी नहीं, उनका मकसद पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम है। बानी पीटीआई मिलना चाहेंगे तो सोच समझ कर फैसला करूंगा। मौलाना फजल रहमान के सहाफियों से गुफ्तगू। कहा हमारा गिला है आम इंतखाबात में हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली। 26वीं तरमीम में हमने शख्सियत के बजाय इदारों की मजबूती को मुकद्दम रखा। मदारिस का इशू खामखा छेड़ा गया, अब खुशी और खुश असलूबी से हल कर रहा हूं और करना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत की रिट कहीं भी नजर नहीं आ रही।
اوور بلنگ کسی طور قابل قبول نہیں، ملوث افسران کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ وزیراعظم شہباز شریف کا اعلان، لیسکو پیسکو اور فیسکو سے متعلق اجلاس میں اسمارٹ میٹرز کی تنصیب جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ کہا بجلی چوری کی روک تھام کے لیے ٹھوس اقدامات لیے جائیں، تقسیم کار کمپنیوں کے سی ای اوز کی تعیناتی کا عمل جلد از جلد مکمل کیا جائے۔ کرم میں قیام امن کے لیے گرینڈ جرگہ فریقین کے درمیان معاہدہ طے، دونوں قبائل نے تنازع حل کرنے پر اتفاق کیا۔ معاہدے کے مطابق دونوں فریق بھاری ہتھیار حکومت کو جمع کرائیں گے۔ فریقین کے دستخط ہوتے ہی ٹل پارا چنار مین شاہراہ کو کھول دیا جائے گا۔ پارا چنار پشاور مرکزی شاہراہ اور اپر کرم کے راستے 2.5 ماہ سے بند ہیں۔ کرم میں اشیاء ضروریہ کی شدید قلت، ہوٹلز، پبلک ٹرانسپورٹ اور کاروباری مراکز 3 ہفتوں سے بند پڑے ہیں۔ پارا چنار کی ابتر صورتحال پر کرم پریس کلب کے باہر سخت سردی میں جاری دھرنا 10ویں روز میں داخل ہو گیا۔ کراچی کے 13 مقامات پر دھرنے شہریوں کے لیے درد سر، شہر کی بیشتر سڑکوں پر گاڑیوں کی قطاریں ہی قطاریں، موٹر سائیکل سوار بھی دن بھر اذیت کا شکار رہنے لگے۔ نمائش شورنگی ابو الحسن اصفہانی روڈ، شارع فیصل، کالا چھپرا کے سامنے سڑکیں احتجاج کے باعث بند۔ ملیر 15 پل کے قریب بھی دھرنا، سرجانی ٹاؤن روڈ اور شارع پاکستان پر انچولی کے سامنے بھی مظاہرین جمع۔ ناظم آباد نیشنل ہائی وے ٹاؤن شپ، صفورہ چوک پر بھی مظاہرین نے دھرنا دے رکھا ہے۔ سندھ میں بزرگ شہریوں کی فلاح و بہبود کے لیے اہم اقدام، طبی اور دیگر سہولیات کی فراہمی کے لیے سینئر سٹیزن کارڈ بنا کر دیا جائے گا۔ سندھ حکومت اور نادرا کے درمیان 3 سال بعد معاہدہ طے پا گیا۔ 92 نیوز کے پروگرام خبر کیا ہے نے خوشخبری سنا دی۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی فیصل آباد میں کروڑوں روپے کے ہیر پھیر کا بھانڈا بھی پھوڑ دیا۔ کراچی میں محکمہ ریونیو کے افسران کی سسٹم کے لیے بھرتی کا پردہ بھی چاک، افسران نے سابق چیئرمین اینٹی کرپشن کی زمین کے کھاتے تبدیل کر ڈالے۔ گیس بالکل کم آ رہے، اس کے باوجود ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ لکڑی خریدی، لکڑی بھی 1300 روپے بنے، حیران ہم لوگ کیا کریں، بہت مشکلات میں ہم لوگ پڑ گئے۔ حکومت کی طرف سے انہوں نے کہا ہے کہ لوڈ شیڈنگ کا ٹائم انہوں نے بنایا 2 سے 3 گھنٹے گیس دیں، لیکن جس میں سے آدھا گھنٹہ 15 منٹ کے لیے گیس آتی ہے، اس کے بعد چلی جاتی ہے۔ سردی میں اضافہ ہوتے ہی گیس ناپید، لاہور کراچی سمیت شہر صارفین پریشان۔ لاہور کے کئی علاقوں میں شیڈول اوقات میں بھی گیس کے کم پریشر کی شکایات، لوگ کھانا پکانے کے لیے مہنگی ایل پی جی اور لکڑیاں استعمال کرنے پر مجبور۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ گیس کے بھاری بل آتے ہیں مگر گیس نہیں ملتی۔ انٹرنیٹ کی سلو ڈاؤن کی وجہ سے اسٹوڈنٹس اکثر اپنی آن لائن کلاس جوائن نہیں کر پاتے، جس کی وجہ سے ان کے اٹینڈنس کا بہت نقصان ہوتا ہے۔ ہمارے اسائنمنٹس کمپلیٹ نہیں ہو پاتے اور ہم اپنا ریسرچ ورک بالکل بھی ٹائم سے پراپرلی نہیں کر پاتے کیونکہ انٹرنیٹ سلو ہے، تو بہت ساری چیزوں میں انفیکٹ پورٹلز میں آن لائن کلاسز کے اندر ہمارے لیے بہت ایشو ہوتا ہے جوائن کرنا۔ ملک بھر میں انٹرنیٹ کی سست روی برقرار، آئی ٹی شعبے کو روزانہ کروڑوں روپے کا نقصان۔ آن لائن کاروبار سے منسلک افراد شدید متاثر، انٹرنیٹ کی بندش اور سست روی سے تاجر برادری اور طلبہ بھی پریشان۔ اساتذہ آن لائن لیکچر نہیں دے پاتے، طلبہ اسائنمنٹ بنانے سمیت دیگر کام کرنے کے لیے پریشان۔ اے آئی ٹیکنالوجی اگلی 3 دہائیوں میں انسانوں پر غالب آ سکتی ہے۔ نوبل انعام یافتہ پروفیسر جیفری ہنگٹن کی خوفناک پیش گوئی۔ انٹرویو میں کہا کہ اگلے 20 سال میں انسانوں سے زیادہ ذہین سسٹم تیار ہو جائیں گے۔ اسے مانیٹر کرنے کے لیے حکومتی سطح پر فوری اقدامات اٹھانے چاہیے۔ کرسٹیانو رونالڈو کا ایک اور اعزاز، مشرق وسطیٰ کے بہترین کھلاڑی کا ایوارڈ جیت لیا۔ دبئی میں سجی تقریب میں النصر کلب کے اسٹار کھلاڑی رونالڈو کو گلوب ساکر ایوارڈ سے نوازا گیا۔ الہلال کے اسٹار نیمار کو بہترین کارکردگی پر اعزازی ایوارڈ ملا۔ الہلال کے کوچ خیسوس بہترین کوچ قرار پائے۔ تو امریکی ریاست ٹیکساس کے کئی علاقوں میں طوفانی بگولوں نے تباہی مچا دی۔ ہیوسٹن میں ایک شخص ہلاک، 4 زخمی ہو گئے۔
اس بارے میں مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے واشنگٹن سے خرم شہزاد سے. جی خرم شہزاد، آگاہ کیجیے گا. خرم شہزاد ہمارے ساتھ موجود ہیں. امریکی ریاست ٹیکساس کے کئی علاقوں میں طوفانی بگولوں نے تباہی مچائی ہے. ہیوسٹن میں ایک شخص ہلاک، 4 زخمی ہو گئے، گاڑیاں الٹ گئیں، گھروں کو نقصان جبکہ پروازوں میں خلل پڑا. ہیوسٹن کے شمالی اور جنوبی علاقوں میں بھی بڑے پیمانے پر نقصان ہوا. کیٹی اور پورٹر ہائٹس میں گھروں کی چھتیں اڑ گئیں. مزید طوفانوں کی وارننگ جاری کر دی گئی. مشرقی ٹیکساس سے لوزیانا، مسیسپی اور الاباما میں ژالہ باری اور تیز بارش کا امکان ہے. آپ کو امریکی ریاست ٹیکساس کے کئی علاقوں میں طوفانی بگولوں نے تباہی مچا دی ہے، اس حوالے سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. ہیوسٹن میں ایک شخص ہلاک ہوا ہے، 4 زخمی اور گاڑیاں الٹ گئی ہیں، گھروں کو نقصان جبکہ پروازوں میں خلل پڑا ہے. اس حوالے سے واشنگٹن سے ہمارے نمائندے خرم شہزاد موجود ہیں. یہ خرم، آگاہ کیجیے گا اس بارے میں. یہ ٹیکساس میں مختلف مقامات میں جو اس وقت طوفان ہے اس کی شدت میں اضافہ ہوا ہے. جو میئر ہیں، میئر ڈین ڈیوس، جو مینگل جو میئر ہیں سٹی کے، ان کے مطابق ایک بندہ ہلاک ہوا ہے. عمارتوں اور اسکولوں کو نقصان پہنچا ہے. جو فلائٹس ہیں وہ متاثر ہوئی ہیں. اس کے علاوہ حکومت نے جو جہاں پہ زیادہ اولے پڑے ہیں، جہاں پہ زیادہ طوفانی ہوائیں تیز ہیں، وہاں پہ ایمرجنسی کا نفاذ کیا ہے. اس کے علاوہ جو سیلاب آنے کی جو اطلاعات ہیں اس حوالے سے جن علاقوں میں سیلاب آنے کی اطلاعات آئی ہیں ان علاقوں کو خالی کروا لیا گیا ہے. اور اب تک یہ جو بارش کا جو رخ ہے وہ دوسری ریاستوں میں جس سے الاباما اور ٹینیسی، وہاں تک اس کے پہنچنے کی اطلاعات ملی ہیں، جس میں 2 سے 4 انچ بارش متوقع ہے. اور مقامی طور پہ یہاں پہ سیلاب اگر 5 انچ تک پہنچتی ہے تو محکمہ موسمیات کے مطابق سیلاب کا خطرہ ہو سکتا ہے ان ریاستوں میں. جی خرم شہزاد ہمیں واشنگٹن سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ.